سكينة کو دکھایا خنجر. میں کسی تمرین میں نہیں جا رہا، جو بھی آتا ہے بس براہ راست پڑھ رہا. مولا حسین جانے کون جا رہا ہے یہ اعتدال میں شمرنے پہل سکینہ کو دکھایا خنجر. ارے شمرنے پہل سکینہ کو دکھایا خنجر. ارے بعد میں گردن سرور پہ چلایا. یا صاحب زمان، یا صاحب زمان. ارے بعد میں گردن سرور چلایا خنجر. برداشت کر تھکو کرو مجھے معاف. ارے ایک انگوٹھی کے لیے کاٹ دی انگوشت حسین. ارے انگوٹھی کے لیے کاٹ دی انگوشت حسین. ایک انگوٹھی کے لیے کاٹ دی انگوشت حسین. ارے لاش پر شہر کی تجھے رحم نہ آیا خنجر. مجھے معاف کرنا، اللہ جانے کون کون اس حرم میں ہے. یہ مصرع سب سے میں پڑھنے لگا ہوں. ارے ایک شرابی، ایک شرابی کو اذیت کا کہاں اندازہ. ایک شرابی کو اذیت کا کہاں اندازہ. ارے جس طرح چاہا، جس طرح چاہا ستم گر نے چلایا. پھیر کر منہ کو علی کے گھیرنے لگے زہرا. ارے اتنی بے دردی سے، ارے اتنی بے دردی سے ظالم نے پھرانا. Yeah, mama.
Thank you.
سجاد دی جوانی دیو غم کا گیا ہے